السلام علیکم، میں اس وقت مخاطب ہوں بادشاہ مسجد کے مینار کے اوپر سے، اور میں فرید بھائی اور کرنل صاحب سر ادھر دیکھیں جی، کرنل احمد صاحب اور ہمارے ساتھی رینجرز والے، ہم لوگ ادھر کام کر رہے ہیں، اور یہ آپ دیکھ رہے ہیں پیچھے شاہی قلعے کا ویو نظر آ رہا ہے، نیچے حضوری باغ ہے، اس کے پیچھے آپ کو یہ نظر آئے گا مہاراجہ رنجیت سنگھ کی مڑی، گردوارہ دربار صاحب، اور یہ بادشاہ مسجد ہے، اور یہ اس کے پیچھے بادشاہ مسجد کا صحن سارا، فرید صاحب اپنا کام کر رہے ہیں، پیچھے سن سیٹ ہو رہا ہے، ہم لوگ اس سن سیٹ کو کیپچر کرنے کے لیے آئے ہوئے ہیں، مزہ بہت آ رہا ہے، ڈر بھی لگ رہا ہے، یہاں چڑھتے چڑھتے پسینہ بھی خوب نکلا ہے اور سانس بھی خوب چڑھی ہے، لیکن کام کر کے ساری تھکاوٹ دور ہو گئی ہے۔ اللہ حافظ، بائے بائے۔